सैटरडे 7 अक्टूबर 2023। आज सुबह इसराइल में आबाद यहूदी ना सिर्फ अपने मजहबी त्यौहार सिमचत तौरात को मनाने के लिए बेदार होंगे, बल्कि आज उन्हें ये भी याद है कि सदी की डेडलीस्ट वॉर्स में से एक योम किपुर वॉर को भी आज 50 साल हो गए हैं। जबकि दूसरी तरफ आज हमास का इरादा कुछ और ही है। सुबह के 6:30 बजे इसराइल हमास के हैरान कुन हमले से बेदार होता है। गजा में जारी जंग और इस हिस्से की तारीखी, मजहबी और सियासी अहमियत पर मबनी हमारी इस वीडियो में खुशामदीद। चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलें। हमास ने तकरीबन 20 मिनट्स में 5000 रॉकेट्स जनूबी इसराइल पर फायर कर दिए। अभी इसराइल को इस बात की खबर भी नहीं कि हो क्या रहा है, जबकि गजा के फाइटर्स ने बैत हनून क्रॉसिंग पर कंट्रोल हासिल कर लिया, जो कि गजा में मुकीम लोगों के लिए तारीखी फलस्तीन और आज के इसराइल में दाखिल होने का वाहिद रास्ता है। जल्द ही सोशल मीडिया खबरों से भर गया और ये भी इत्तलात सामने आने लगी कि इसराइल ने गजा स्ट्रिप के इर्द गिर्द 23 लाख लोगों को मुस्तकिल कैद रखने के लिए जो दीवार खड़ी की थी वो भी टूट गई है। और फिर उसकी फुटेजेस भी सामने आ गई, जिसमें बुलडोजर्स को दीवार से नीचे लाते हुए और एक फलस्तीनी शख्स को खुशी से अल्लाह अकबर का नारा बुलंद करते हुए सुना जा सकता था। और इसके साथ ही हमास के अस्करी विंग के सरबरा मोहम्मद दाइफ ने इसराइल के कब्जे, मस्जिद अक्सा की बेहुरमती और फलस्तीनियों के कत्ल के जवाब में ऑपरेशन अल-अक्सा फ्लड शुरू करने का ऐलान कर दिया। जवाब में इसराइली प्राइम मिनिस्टर नेतन्याहू ने गजा पर हुकूमत करने वाली जमात हमास के खिलाफ जंग का ऐलान कर दिया और मजीद कहा कि दुश्मन को इसकी बेमिसाल कीमत चुकानी होगी। 25 अक्टूबर 2023 तक दोनों तरफ के हजारों शहरियों की हलाकत की तस्दीक हो चुकी है, जिसमें ज्यादातर गजा के फलस्तीनी हैं और बिलाशुबा हलाकतों की तादाद में इजाफा ही होगा। ये इसराइल और फलस्तीन के दरमियान एक और मुकम्मल जंग है जो मिडिल ईस्ट की जोग्राफियाई और सियासी सूरत हाल को बदलने की सलाहियत रखती है। हमास ने इसराइल की सरहद पर अचानक हमला किया, जिसमें तकरीबन 1400 से ज्यादा इसराइली मारे गए और 200 को यरगमाल बना लिया गया, जो कि इसराइल के लिए उसकी आजादी के बाद से अब तक का सबसे डेडलीस्ट दिन था। इसराइल के रद्द-ए-अमल के नतीजे में उसी दिन गजा में भी सैकड़ों हलाकतें हुई। एक राय यह है कि हमास का इस हमले के पीछे मकसद इसराइली अवाम को यह जाहिर करना था कि फलस्तीन का मसला अब तक हल नहीं हुआ है, जबकि कुछ का ख्याल है कि अरब ममालिक, खास तौर पर सऊदी अरब को इसराइल के साथ मामूल के मुआहदे पर दस्तखत करने से रोकना था। गजा बहरा रोम के मशरकी साहिल पर वाक़े एक फलस्तीनी इलाका है, जिसकी सरहद साउथ वेस्ट में इजिप्ट और ईस्ट और नॉर्थ में इसराइल से मिलती है। गजा स्ट्रिप और वेस्ट बैंक दो मुख्तलिफ रियासतें हैं। ये एक साथ मिलकर फलस्तीनी रियासत बनते हैं, जो 1967 से इसराइली फौज के कब्जे में है। इन दोनों में गजा छोटी रियासत है और मौजूदा इसराइली रीजन इसे वेस्ट बैंक से अलग करता है। गजा और वेस्ट बैंक दोनों फलस्तीनी अथॉरिटी की ज्यूरिसडिक्शन यानी दायरा इख्तियार में हैं, लेकिन गजा पर हरकत-उल मुकावमा अल इस्लामिया की हुकूमत है, जिसे हमास या इस्लामिक रेजिस्टेंस मूवमेंट यानी इस्लामी मुजाहमती तहरीक के नाम से जाना जाता है। ये ग्रोह फलस्तीनी सरजमीन पर सबसे बड़ा आर्म्ड ग्रुप है, जो कि सियासी तौर पर गजा को कंट्रोल करता है। ये हिस्सा सिर्फ 141 स्क्वायर माइल्स का छोटा सा इलाका है, जिसमें तकरीबन 23 लाख अफराद आबाद हैं। गजा के लोग 5 गवर्नरेट्स में रह रहे हैं: नॉर्थ गजा, गजा सिटी, दीर अल-बला, खान यूनुस और रफा। ये इलाका सिर्फ 25 माइल्स लंबा और 7 माइल्स चौड़ा है, इसलिए जनूब में रफा क्रॉसिंग से शुमाल में बैत हनून तक पहुंचने के लिए 1 घंटे से भी कम का वक्त लगता है। सन 2006 से हमास की इंतखाबी कामयाबी के बाद फलस्तीनी धड़ों यानी हमास और अल फतह के दरमियान अंदरूनी तनाज़े की वजह से हमास गजा पर बरसर इक़्तिदार है। इसके बाद से यानी गजा गुज़िश्ता 16 सालों से मुकम्मल तौर पर इसराइली मुसल्लत करदा जमीनी, समंदरी और फजाई नाकाबंदी के तहत रहता है। इस नाकाबंदी का मतलब लोगों और सामान को आजादाना तौर पर इलाके में दाखिल होने या निकलने से रोकना है, जिसकी वजह से इस इलाके को ओपन एयर प्रिजन भी कहा जाता है। गजा में फलस्तीनियों की अक्सरियत उन रिफ्यूजीज की औलादें हैं जो 1948 की अरब इसराइल जंग के बाद इसराइल बनने वाले इलाके से भाग गए या बेदखल कर दिए गए। अगर गजा पर आयद पाबंदियां हमास की सियासी कामयाबी की वजह से हैं, तो सवाल ये पैदा होता है कि हमास कब और क्यों वजूद में आई। हमास की तहरीक गजा में 1987 में इमाम शेख अहमद यासीन और उनके मुआविन अब्दुल अजीज अल रंतीसी ने पहली इंतफादा के आगाज के फौरन बाद कायम की थी। पहली इंतफादा इसराइली कब्जे के खिलाफ होने वाले मुसलसल मुजाहरे और फसादात का सिलसिला था। इस तहरीक का न सिर्फ मिलिट्री विंग था,
جس کا مقصد اسرائیل کے خلاف مسلسل جدوجہد تھا، بلکہ اس تحریک نے اسرائیل کے قبضے کا شکار فلسطینیوں کے لیے سماجی بہبود یعنی سوشل ویلفیئر پروگرام بھی شروع کیے تھے۔ پیلسٹینین لبریشن آرگنائزیشن یعنی PLO کے برعکس حماس اسرائیل کی ریاست کو تسلیم کرنے کے بجائے 1967 کی سرحدوں پر قائم فلسطینی ریاست کو قبول کرتی ہے۔ یہ 1990 میں اسرائیل اور PLO کے درمیان طے پائے گئے اوسلو امن معاہدے کی بھی مخالفت کرتی ہے۔ امریکہ اور یورپی یونین سمیت درجنوں ممالک نے اسرائیل کی مسلح مخالفت کی وجہ سے حماس کو دہشت گرد گروپ قرار دیا ہے، جبکہ حماس ایک ریجنل الائنس کا حصہ ہے جس میں ایران، سیریا، لبنان میں حزب اللہ گروپ بھی شامل ہیں، جو مڈل ایسٹ اور اسرائیل کے حوالے سے امریکی پالیسیوں کی مخالفت کرتے ہیں۔ لیکن تاریخ میں ایسا کیا ہوا کہ یہودی جو برٹش مینڈیٹ سے پہلے تقریباً 6% فلسطینی لینڈ کے مالک تھے، آج وہ تقریباً 85% زمین پر قابض ہیں؟ تو چلیں ہم ذرا تاریخ پر تھوڑی نظر ثانی کر لیں۔ پہلی جنگ عظیم 1914 سے 1918 میں فلسطین میں سلطنت عثمانیہ کی حکمرانی ختم ہونے کے بعد فلسطین برٹش حکمرانی کے تحت لیگ آف نیشن کا حصہ بن گیا، جو کہ ایک بین الاقوامی تعاون کی تنظیم تھی، جو 1920 میں پہلی جنگ عظیم کے اختتام پر فاتح اتحادی طاقتوں نے قائم کی تھی۔ اس مینڈیٹ کے ختم ہونے سے پہلے نومبر 1947 میں اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی نے فلسطین کی عرب یہودی تقسیم کے لیے پیش کیے گئے برطانوی منصوبے کو تسلیم کر لیا، جسے برٹش پارٹیشن پلان فار پیلسٹائن بھی کہتے ہیں، جس کے تحت غزہ اور اس کے ارد گرد کا علاقہ عربوں کو دیا جانا تھا۔ برٹش مینڈیٹ 15 مئی 1948 کو ختم ہوا اور اسی دن سے پہلی عرب اسرائیل جنگ شروع ہوئی۔ 1948 میں مصری افواج غزہ کے قصبے میں داخل ہو گئیں، جو فلسطین میں مصری مہم جوئی کا ہیڈ کوارٹر بن گیا۔ شدید لڑائی کے نتیجے میں عربوں کے قبضے میں رہ جانے والا علاقہ صرف 141 اسکوائر مائلز کی غزہ اسٹرپ تک محدود ہو گیا، اور اس کی سرحدیں 24 فیب 1949 کی مصری اسرائیل جنگ بندی معاہدے میں تعین کی گئیں۔ غزہ 1967 تک ایجپٹ ملٹری رول کے انڈر رہا، سوائے 1956 میں چند مہینوں کے لیے، جب مصر پر اسرائیل نے حملہ کیا، جسے بعد میں اقوام متحدہ نے حل کر دیا تھا۔ مصری حکومت نے اس علاقے کو کبھی مصر کا حصہ نہیں سمجھا اور ریفیوجیز کو مصری شہری بننے یا دوسرے عرب ممالک میں ہجرت کرنے کی اجازت بھی نہیں دی۔ اسرائیل نے بھی ریفیوجیز کو اپنے سابقہ گھروں میں واپس جانے یا ان کی املاک کے نقصان کا معاوضہ وصول کرنے کی اجازت نہیں دی، اور پناہ گزینوں کی دیکھ بھال بڑی حد تک UNRWA یعنی یونائٹڈ نیشن ریلیف ورکس ایجنسی کی امداد کے ذریعے کی گئی۔ جون 1967 کی 6 روز تک جاری رہنے والی جنگ میں غزہ پر دوبارہ اسرائیل نے قبضہ کر لیا، جس نے اگلی چوتھائی صدی تک اس علاقے پر قبضہ کیے رکھا۔ دسمبر 1987 میں غزہ کے فلسطینیوں اور قابض اسرائیلی فوجیوں کے درمیان ہنگامہ آرائی اور تشدد نے ایک اور بغاوت کو جنم دیا، جسے فرسٹ انتفاضہ کے نام سے جانا جاتا ہے۔ 1993 میں اسرائیل نے اوسلو امن معاہدے کی شرائط کے تحت غزہ میں حکومتی اختیارات کی فلسطینی اتھارٹی کو مرحلہ وار منتقلی شروع کر دی، جس پر اسرائیل اور PLO نے دستخط کیے۔ سن 2000 میں پیلسٹینین اتھارٹی اور اسرائیل کے درمیان مذاکرات میں خرابی کے بعد تشدد کا ایک اور شدید دور شروع ہو گیا، جسے دوسرا انتفاضہ یا الاقصی انتفاضہ بھی کہا جاتا ہے۔ سن 2003 میں لڑائی کو ختم کرنے کی کوشش میں اسرائیلی وزیر اعظم ایریل شیرون نے 2003 کے آخر میں ایک ایسے منصوبے کا اعلان کیا جس کا مقصد غزہ سے اسرائیلی فوجیوں اور آباد کاروں کو ڈس انگیجمنٹ پلان کے تحت نکالنا تھا۔ سپٹمبر 2005 میں اسرائیل نے علاقے سے انخلا مکمل کر دیا اور غزہ کا کنٹرول پیلسٹینین اتھارٹی کو منتقل کر دیا گیا، حالانکہ اسرائیل نے مصر کے ساتھ زمینی سرحد کے علاوہ فضائی، زمینی اور سمندری حدود پر گشت جاری رکھا۔ 2006 کے پیلسٹینین اتھارٹی پارلیمانی انتخابات میں الفتح، جس نے اپنے قیام کے بعد سے فلسطینی ریاست پر غلبہ حاصل کیا تھا، اسے حماس سے شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ حماس کی فتح نے اسرائیل، امریکہ اور یورپی یونین کی طرف سے پابندیاں عائد کی، اور سب نے حماس کو دہشت گرد تنظیم کی فہرست میں شامل کر لیا۔ غزہ اسٹرپ حماس اور الفتح گروپوں کے درمیان بڑھتے ہوئے تشدد کی جگہ بن گئی، اور جون 2007 میں حماس نے غزہ پر مکمل کنٹرول حاصل کر لیا۔ اس سے غزہ اور ویسٹ بینک کے فلسطینی علاقوں میں 2 الگ الگ حکومتیں بن گئیں، جس کے نتیجے میں اسرائیل نے حماس کے ماتحت غزہ کو ایک دشمن ادارہ قرار دیتے ہوئے پابندیاں اور سخت کر دی، جس میں بجلی کی کٹوتی، درآمدات پر بہت زیادہ پابندیاں اور سرحدی بندش شامل تھی۔ 2008 میں اسرائیل نے پابندیاں اور وسیع کر دی، غزہ کے ساتھ اپنی سرحد کو مکمل طور پر سیل کر دیا اور فیول کی درآمد کو عارضی طور پر روک دیا۔ تقریباً ایک ہفتے ہی بعد
حماس کی فورسز نے غزہ کے ایجپٹ بارڈر پر کچھ حصوں کو مسمار کر دیا، جس کے ذریعے بعض اندازوں کے مطابق لاکھوں غزہ کے رہائشی خوراک، ایندھن اور ناکہ بندی کے تحت دستیاب سامان کی خریداری کے لیے مصر میں داخل ہوئے۔ بقول ایجپشن میڈیا، مصری صدر حسنی مبارک نے سرحد کی بحالی کی کوششیں شروع ہونے سے قبل غزہ میں شہریوں کی مشکلات کو کم کرنے کے لیے عارضی طور پر خلاف ورزی کی اجازت دی۔ اس کے بعد حماس اور الفتح میں بڑھتی ہوئی دوریوں کو کم کرنے کے لیے دونوں جماعتوں کے درمیان مفاہمت کے لیے متعدد کوششیں کی گئیں اور 2014 میں ایک معاہدہ طے پایا، جس میں حماس نے غزہ کا ایڈمنسٹریٹو کنٹرول پیلسٹینین اتھارٹی کے حوالے کرنے اور الفتح کے رمی حمداللہ کو وزیر اعظم تسلیم کرنے پر رضامندی ظاہر کی، جو کہ غزہ اور ویسٹ بینک کے اتحادی وزیر اعظم بن گئے۔ پیلسٹینین اتھارٹی کو 2017 کے آخر تک غزہ میں عوامی اداروں کا کنٹرول حاصل نہ ہو سکا۔ پیلسٹینین اتھارٹی غزہ میں مکمل حکمرانی نافذ کرنے میں ناکام رہا اور 2018 میں غزہ کے لیے فنڈز میں کمی کرنے کا فیصلہ کر دیا۔ اختلافات بڑھتے رہے اور آخرکار پیلسٹینین اتھارٹی نے 2019 میں مصر کے ساتھ رفح کراسنگ کو بند کر دیا اور رمی حمداللہ نے استعفیٰ دے دیا اور متحدہ حکومت کا خاتمہ ہو گیا۔